بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ محمد و علیہ محمد شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی کی جانب سے آپ کے خدمت میں حاضر ہوں پروگرام میں ٹوٹے آج قبولیت دعا کا وقت اکثر بہن بھائی یہ بات بڑے مخصوص سے عرض کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ 24 گھنٹے میں کیسا لمحہ ہوتا ہے کہ دعا کی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے اور بعض بزرگ اپنے والدین کو یہ یعنی اپنے بچوں کے جب بچے ہو جاتے ہیں تو نالہ ہو کے والدین بعض وقت بچوں کو برا بلا کہہ رہے ہوتے ہیں بعض دعائیں دے رہے ہوتے ہیں تو منع کرتے ہیں کہ کوئی بھی لمحہ قبولی دعا کا وقت ہوتا ہے لہذا بد دعا نہ لیا کریں اور معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا کریں تو یقیناً اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور خدا تعالیٰ ویسے ہی ہماری شارک کے قریب ہے اور وہ دعائیں مستجاب ہوتی ہیں پروردگار کا حکم ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا اور آئمہ معصومین کی بھی یہی تعلیمات ہیں اور اگر آپ کو اتفاق ہو تو آئمہ معصومین خصوصاً امام سجاد علیہ السلام کی جو دعائیں صحیفہ الویہ صحیفہ کاملہ اسے پڑھیں تو آپ کا ذہن دل روشن ہو جائے گا روح خوش ہو جائے گی ہمیں تو دعا مانگنے کا کرنے کا طریقہ بھی نہیں آتا تو ہمیں انہی سے یہ طریقہ ملتا ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ کون سے میں نے قبولی دعا کے وقت نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے اس سے قبل کہ میں ان اوقات کو آپ کی خدمت میں ہدیہ کروں آج چونکہ 3 سپتمبر ہے اور سید الیوم جمعۃ المبارک ہے جمعے کی ایک اپنی برکت ہے خوبصورتی ہے کہ اس میں ہمیں 3 وقت ملتے ہیں آئمہ معصومین کی ارشادات کے مطابق اذان جمعہ جب ہوتی ہے پھر مولانا صاحب جب خطبہ دے کے تھوڑی دیر کے لیے وقفہ کر کے بیٹھتے ہیں یہ عین قبولیت دعا کا وقت اور اس کے بعد جب جمعے کی نماز کھڑی ہوتی ہے اقامت پڑھی جاتی ہے تو یہ بھی قبولیت دعا کا وقت ہے اس کے علاوہ جو میں نے وقت نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں یہ نصف شب کا ٹائم ہے 3:30 سے لے کے 4:01 میرے نزدیک یہ اسٹرالوجی کے تحت یقیناً قبولیت دعا کا وقت ہے اور نماز شب کے قریب ترین بھی وقت ہے اور دوسرا دوپہر کا وقت ہے 12:18 سے لے کے 12:34 یہ اذان جمعہ کا وقت ہے یقیناً جمعہ کی اذان سنیں دعا کریں اور اس کے بعد 18:02 سے لے کے 18:32 یہ مغرب کے قریب ترین کا وقت ہے اس وقت سے انشاءاللہ آپ جو بھی فی زمانہ آپ کی دعائیں آپ کریں یہ اوقات پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق ہے اپنے وقت کے مطابق آپ معیاری وقت کے مطابق مقامی وقت کے مطابق اس میں جمع بندی کر سکتے ہیں اور وہ بہن میں جو دنیا میں مجھے کہیں بھی دیکھ لیں اپنے مقامی اور معیاری وقت کے مطابق اس وقت کا تعین کر سکتے ہیں پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق اور خصوصاً انہیں میں ہدیہ کروں گا کہ جب ان کے ملک میں اذان زہر کا وقت ہو تو یہ قبولیت دعا کا وقت ہوتا ہے اس وقت درود پاک پڑھتے پڑھتے دعا کریں عین وقت پہ دعا کریں نماز پڑھ کے دعا کریں تو یقیناً آپ کی دعا بارگاہ خدا والی مستجاب ہوگی آج کل اتنے شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا بشرطے زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے خدا حافظ